छोटा सा सवाल है, जिस साहबी ने हदीस बयान की उस पूरी हदीस में उसने हज़रत अली का नाम कई मरतबा लिया, लेकिन किसी मौके पर उसने मौला अली नहीं बोला। फिर इसके बाद जिन साहबा ने सुनी उन्होंने सारी जिंदगी हज़रत अली को बुलाया, लेकिन मौला अली कहकर नहीं बुलाया। ये इनकी नासिबियत है, नासिबियत के अलावा क्या कह सकते हैं? अपने खुलाफा की खबर ले लेते हैं। किस सहाबी ने हजरत अबू बकर को अबू बकर सिद्दीक अकबर कहा है? दिखा दें। आप जो कहते हैं सिद्दीक अकबर से किस सहाबी ने कहा है? किस सहाबी ने हजरत उमर को फारूक आजम कहा है? किस सहाबी ने हजरत उस्मान को ज़ुन्नूरैन कहा है? बुलाया है कभी इन अलकाब से? किस सहाबी ने हजरत आयशा को सिद्दीका कहा है? बिस्मिल्लाह करें, साबित करें। किस सहाबी ने आपका बहुत ही महबूब बनी उमैया मुआविया को खालिल मोमिनीन कहा है? किस सहाबी ने कहा है? पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, नास्बियों की आदत है कि किसी न किसी तरीक़े से वो मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में जो फ़ज़ाइल हैं उनका इनकार करें। ना भी हों तो फिर उनसे इनकार ना भी हो सके तो फिर एक और तरीक़े से वारिद होने की कोशिश करते हैं। अब हदीस गदीर का तो इनकार नहीं कर सकते तो कहते हैं मौला अली को मौला अली क्यों कहते हैं? मौला अली तो अरबी में कह ही नहीं जा सकता। अरबी में मौलाना अली कहा करो, मौला अली क्यों कहता हूँ? ये इसलिए नहीं कहते कि ये ठीक कर लें, नहीं, ये चाहते हैं कि मौला अली न कहा जाए, दरअसल इसलिए कहते हैं। यानी अगर इनका गम और दर्द ये होता कि नहीं एक दुरुस्त लफ्ज़ अरबी कवायद के मुताबिक वो पढ़ा जाए तो आपको मालूम होता कि वाकई इनका ये हदफ है, इनकी गुफ्तगू से पता चलता। लेकिन नहीं, ये चाहते हैं हत्ता आप मौला अली भी ना कहें, मौला अली अब ना कहें। इसलिए तो तारिक जमील के ख़िलाफ़, तारिक जमील साहब के ख़िलाफ़ इन लोगों ने बड़ा शोर मचाया था नास्बियों ने कि क्यों मौला अली कहा। तो अब ये एक और तरीक़े से आए कि मौला अली कहना अरबी कवायद के मुताबिक ठीक नहीं है। ज़रा इनको सुनते हैं, सुन लें ज़रा। तो एक छोटा सा सवाल है, जिस साहबी ने ये हदीस बयान की उस पूरी हदीस में उसने हज़रत अली का नाम कई मरतबा लिया, लेकिन किसी एक मौके पर उसने मौला अली नहीं बोला। फिर इसके बाद जिन साहबा ने सुनी उन्होंने सारी जिंदगी हज़रत अली को बुलाया। किसी जिन साहबा ने सुनी सारी जिंदगी मौला अली को बुलाया, एक ने भी मौला अली कहकर नहीं बुलाया। किसी एक ने भी मौला अली कहकर मौला अली को नहीं बुलाया। अंदाज़ा करें। तो ये एक अरबी ग्रामर की बात या अरबी लुगत की बात है कि भाई मौला अली लफ्ज़ दुरुस्त है कि नहीं है। ये मैंने पूरी तफसील में बताया कि ये मौला अली लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है। मौला अली लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है, कह रहे मौला अली लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है। क्यों? कवायद के मुताबिक ठीक नहीं है, मौला अली लफ्ज़ दुरुस्त नहीं है। तो मैं आपसे पूछता हूँ, पहली बात तो ये है कि जब हम उर्दू बोलते हैं तो उर्दू में कहते हैं मौला अली। अरबी पढ़ते वक्त तो हमने नहीं कहा है ना कि जो आप कहते हैं नहीं अरबी के कवायद के मुताबिक। ओ भाई, हम उर्दू बोल रहे हैं, उर्दू में मौला अली कह रहे हैं, जो एक ख़ास माना हम मुराद लेते हैं, सबको पता है। अगर यही बात होगी आप हज़रत अबू बकर क्यों कहते हैं? हज़रत अबू बकर तो अरबी कवायद के तहत ही ठीक है, हज़रत अबू बकर अरबी में बोला जाता है हज़रत अबू बकर। अजीब बात है, हम उर्दू में बात कर रहे हैं उसको उठा के अरबी में लेके आ रहे हैं, अरबी में मौलाना कहा करें। और भाई एक बात, वो उर्दू में एक और माना के लिए इस्तेमाल किया जाता है, एक ख़ास माना मुराद लिया जाता है मौला अली कहकर। पता नहीं किस दुनिया में आप लोग रहते हैं कि उर्दू में कही जाने वाली बात को उठाकर अरबी में पेश कर रहे हैं कि अरबी के कवायद के मुताबिक ही ठीक नहीं है। ये एक जुल्म है, जुल्म के अलावा और क्या है कि ये इनकी नासिबियत है, नासिबियत के अलावा और क्या कह सकते हैं हम इसको। अच्छा, फिर कहते हैं किसी सहाबी से साबित नहीं है कि उन्होंने मौला अली को मौला अली कहा हो, किसी सहाबी से साबित नहीं है। मैं अभी इनसे सिर्फ ये पूछता हूँ कि मैं आपको दलाइल तो दूंगा अभी, यानी दलाइल मैं दूंगा कि सहाबी ने कहा या नहीं। पहले मैं इससे ये पूछता हूँ, अगर मौला अली के लिए साबित नहीं है और आप जोर लगा रहे हैं कि मौला अली के लिए साबित नहीं है, तो भूल गए आप। ज़रा मौला अली पे जाने से पहले अपने खुलाफा की खबर ले लेते। किस सहाबी ने हज़रत अबू बकर को अबू बकर सिद्दीक अकबर कहा है? दिखा दें। आप जो कहते हैं सिद्दीक अकबर से किस सहाबी ने कहा है? किस सहाबी ने हज़रत उमर को फारूक आज़म कहा है? किस सहाबी ने हज़रत उस्मान को ज़ुन्नूरैन कहा है? बुलाया है कभी इन अलकाब से? किस सहाबी ने हज़रत आयशा को सिद्दीका कहा है? बिस्मिल्लाह करें, साबित करें। किस सहाबी ने आपका बहुत ही महबूब बनी उमैया मुआविया को खालिल मोमिनीन कहा है? किस सहाबी ने कहा है? पेश करें।
یعنی اگر آپ صحابہ کی بات کریں ذرا ہمارے سوالوں کے جوابات دے دیں. جو آپ کہہ رہے ہیں ابوبکر صدیق اکبر سے، اور اس کے بعد آگے جا کے کہتے ہیں کہ عمر فاروق صاحب اور ذو النورین اور خال المومنین، یہ کس صحابی؟ جب کسی صحابی نے نہیں کہا ہے تو آپ صحابہ سے زیادہ ان شخصیات کو پہچانتے ہیں کہ آپ آ کے یہ القاب لگا رہے ہیں ان کے لیے. اب میں آتا ہوں آپ کے جواب کی طرف. جو آپ نے سوال کیا ہے اس کا جواب کیا، کسی صحابی نے نہیں کہا. اب کو علم نہیں ہے کیوں کسی صحابی نے نہیں کہا، ذرا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہا ہے صحابی نے. اچھا قبل اس کہ میں بتا دوں، میں بھول نہ جاؤں، حتیٰ کہ یہ جو آپ صحابہ کے ساتھ رضی اللہ کہتے ہیں نا، رضی اللہ، یہ بھی بدعت ہے. یہ بھی کسی صحابی نے دوسرے صحابی کے لیے رضی اللہ نہیں کہا ہے. اور اس کے اوپر تو خود آپ کے علماء نے اعتراف کیا ہے کہ یہ بدعت ہے، اعتراف موجود ہے. یہ کتاب آپ دیکھیں، عقیدۃ الواسطیہ کی شرح ہے، لکھی کس نے ہے؟ صالح بن عبد العزیز نے. اس کی دوسری جلد پر صفحہ نمبر 411 پہ آپ دیکھیں. ابھی کہتے ہیں کہ اہل سنہ فلاں انہوں نے مخالفت کی ہے، اور وَأَظْهَرُ هَذِهِ الْعَقِيدَةَ فِي الصَّحَابَةِ وَكَانَتْ لِأَهْلِ السُّنَّةِ شِعَارًا وَأَدْخَلُوهَا فِي أَشْيَاءٍ مِنَ الْعِبَادَاتِ كَمَا فَعَلُوا فِي إِدْخَالِ التَّرَدِّ عَنِ الصَّحَابَةِ وَالتَّرَدِّ عَنْ أُمَّهَاتِ الْمُؤْمِنِينَ وَالتَّرَدِّ عن جميع الآل في خطبة الجمعة وفي غيرها من الخطب فإن إدخال الترضي عن الصحابة وعن زوجات النبي لم يكن في عهده ولا في عهد أبي بكر وعمر ولا في عهد عثمان. یہ جو تم کہتے ہو نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہ رسول اللہ کے دور میں یہ کہا جاتا تھا، نہ ابوبکر صاحب کے دور میں کہا جاتا تھا، نہ عمر صاحب کے دور میں کہا جاتا تھا، نہ عثمان صاحب کے دور میں کہا جاتا تھا. ثم بعد ذلك على أئمة من التابعين، پھر تابعین میں سے بھی کسی نے نہیں کہا ہے. تابعین کے بعد لوگوں نے آ کے تردی شامل کی ہے. ذرا اس کی خبر لے لیں سر. یہ تو آپ کا اپنا عالم ہے جو مان رہا ہے، یا آپ کا اپنا عالم اس کا اعتراف کر رہا ہے. غیر مقلد صاحب، غیر مقلدین کو اتنا معلوم نہیں ہے. یعنی آپ جب کہتے ہیں قرآن و حدیث، قرآن و حدیث، اہل الحدیث، اہل الحدیث، تو آپ کو پھر پتہ نہیں ہے کہ احادیث میں اور جو آپ کے ہاں قرون اولا ہیں، اس زمانے میں تو آپ کے ان صحابہ کے لیے تو ترضی بھی ثابت نہیں ہے کہ رضی اللہ عنہ ثابت کریں، کہ جائے کہ آپ دیگر القاب. اب آتے ہیں ان کے اپنے جو ان اعتراض اٹھایا اس کی طرف کہ مولا علی کے لیے تو کسی صحابی نے نہیں کہا ہے. سر مولا علی کے لیے کہا ہے، لیکن چونکہ آپ لوگوں کے وہ تعصبانہ نگاہ ہے، آپ ناسبی ہیں تو ناسبیت کو نام رکھ لیں بھی اپنے اوپر اہل الحدیث، پھر بھی وہ کیا کرتے ہیں؟ حدیثوں سے بے خبر ہوتے ہیں. یہ مسند احمد ہے، مسند احمد، حدیث نمبر ہے 23,563. یہ حدیث آپ دیکھیں، کہتے ہیں کہ جاء رہط الی علی برحبہ، رحبہ میں ایک گروہ مولا علی کے پاس آیا. فقالوا السلام علیک یا مولانا، مولا علی، اے ہمارے مولا پر سلام ہو. مولا علی نے کہا کیف اکون مولاکم وانتم قوم عرب، یا قوم عرب، میں کیسے تمہارا مولا ہوں، تم خود عرب ہو. قالوا سمعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ یوم غدیر خم یقول من کنت مولاہ فإن هذا مولاہ. یہیں سے استدلال کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں مولانا. انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ سے سنا ہے، رسول اللہ نے آپ کے بارے میں علی کہا ہے کہ من کنت مولاہ فإن هذا مولا، کہ مولا علی مولا ہے ہمارے. تو ہم آپ کو جب سلام کریں گے تو یہی کہیں گے السلام علیک یا مولانا. آپ کہہ رہے ہیں کسی صحابی نے نہیں کہا ہے، کہا ہے. یہ دیکھیں صحابی نے بیان کیا ہے. آگے دیکھیں کون ہے یہ صحابی. قال الریاح فلما مضوا، جب وہ جانے لگے تو میں نے ان کا پیچھا کیا. فسألت من هؤلاء، ان کا یہ کون ہے. قالوا نفر من الانصار فیہم ابو ایوب الانصاری، کچھ انصار تھے جن میں ابو ایوب انصاری بھی موجود ہیں. اور یہ سب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے رسول کو سنا ہے جو کہتے تھے من کنت مولاہ فإن هذا مولاہ. تو ہم آپ کو اے علی یہی کہہ کر مخاطب کریں گے السلام علیک یا مولانا. یہ تو ثابت ہوا، مولا علی کے بارے میں ثابت ہوا کہ مولا، وہ صحیح سند کے ساتھ ہے. حتیٰ آپ کے اپنے عالم نے بھی کہا ہے اسنادہ صحیح، شعیب ارنوت نے کہا اس کی سند صحیح ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ جو مجھ سے دلیل مانگ رہے تھے
آپ جو کہتے تھے، بلکہ وہاں آپ کو پتہ بھی نہیں تھا، آپ تو جزم کے ساتھ یقین کے ساتھ آئے ہوئے تھے، کہتے کسی صحابی نے کہا ہی نہیں ہے، تو شاید آپ کو ان حدیثوں کا پتہ نہیں تھا. تو یہ تو ثابت ہو. آپ میرے جو سوالات ہیں وہ آپ کے اوپر قرض ہے آپ کے اوپر. آپ ثابت کریں کہ حضرت ابو بکر کو کسی صحابی نے صدیق اکبر کہا ہو، حضرت عمر کو فاروق اعظم کہا ہو، پھر تکرار کر رہا ہوں، عثمان کو ذو النورین کہا ہو، معاویہ کو خال المومنین کہا ہو، عائشہ کو صدیقہ کہا ہو، جو آپ لوگ کہتے ہیں. ابھی لے آئیں کسی صحابی سے ثابت کریں، اور رضی اللہ عنہ ثابت کریں اپنے کسی صحابی سے. قطعاً ثابت نہیں کر سکتے، ناممکن آپ لوگوں کے لیے کہ آپ لوگ ثابت کریں. بلکہ جو صحابہ سے ثابت ہیں وہ تو بہت خطرناک ہیں. دکھا دوں آپ لوگوں کو کہ اس پہ آپ عمل بھی نہیں کر سکتے. جو صحابہ سے ثابت ہے اس پہ عمل نہیں کر سکتے. یہ ہے مصنف عبد الرزاق. مصنف عبد الرزاق دیکھیں، ابن سیرین کہتے ہیں کہ جب یہ آیت قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، یہ آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ راستے میں تھے، ان کے سائڈ پہ حذیفہ بن یمان بھی تھے. اور آگے پھر کہتے ہیں کہ جب عمر بن الخطاب کو پتہ چلا وہو یسیر خلف حذیفہ، وہ حذیفہ کے تھوڑے پیچھے جا رہے تھے. فلما استخلف عمر سأل حذیفہ عنہا، جب عمر خلیفہ بنا تو اس نے حذیفہ سے اسی آیت کے بارے میں پوچھا. اور کہ اس کی تفسیر کیا ہے؟ فقال له حذیفہ واللہ انک لأحمق، انک لأحمق. حذیفہ نے کہا اے عمر، اللہ کی قسم تم کیا ہو؟ ایک احمق ہو. واللہ کہا ہے، خدا کی قسم بھی کھائی ہے، خدا کی قسم بھی کھائی ہے، تم ایک احمق ہو، بے وقوف ہو. اب حذیفہ کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے، آپ تو کہتے ہیں صحابہ نے نہیں کہا، تو صحابی نے کہا ہے، اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے آج کے بعد حضرت عمر کے نام کے ساتھ آپ فاروق اعظم مت کہا کرو، اے غیر مقلد عالم مت کہا کرو. آپ حذیفہ کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے صحابی کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے، چونکہ صحابہ سے ثابت نہیں ہے فاروق اعظم کہا ہو، تو صحابی کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے آپ یہاں پہ کیا کہا؟ جب بھی حضرت عمر کا نام تو احمق ساتھ لگایا کرو، کیونکہ صحابی کی یہی سیرت ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.